بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. سامعين الكرام، پیش خدمت ہے انمول جنرل نالج پارٹ 10 ماخوذ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. سوال ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قبا سے مدینہ کس پہاڑ کی گاڑیوں سے ہو کر پہنچے تھے؟ جواب کوہ ودا. سوال مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کے گھر قیام فرمایا؟ جواب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر. سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاں کتنے دن قیام رکھا؟ جواب 7 ماہ تک. سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل مدینہ کا نام کیا رکھا گیا تھا؟ جواب یثرب. سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے کیا نام ہوا؟ جواب مدینہ منورہ یا مدینۃ النبی. سوال مدینۃ النبی کے لفظی معنی کیا ہے؟ جواب نبی کا شہر. سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں آ کر کون سا اہم کام کیا؟ جواب مسجد نبوی کی تعمیر شروع کر دی. سوال مسجد نبوی کے لیے زمین کہاں سے حاصل کی گئی؟ جواب خریدی گئی. سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے لیے زمین کس سے خریدی؟ جواب سہل اور سہیل دو بھائیوں سے. سامعین کرام، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.